बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुश आमदीद कहता हूँ आपका अपने चैनल सबक कहानी में। आज फिर हाजिर हुआ हूँ कहानी का दूसरा हिस्सा लेकर। मगर दोस्तों, अगर आपने अभी तक इसका पहला हिस्सा नहीं सुना तो ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा है, उस पर क्लिक करके आप हमारा पहला हिस्सा सुन सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को थोड़ी सी तकलीफ करके सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं बकाया कहानी की तरफ। जब ज़ैनुल मुआसिफ के शौहर को सचमुच वाक़या मालूम हो गया तो उसने अपना सारा माल मता बेचना शुरू किया और अपने दिल में ये मंसूबा बांधा कि जब तक इन दोनों को एक दूसरे से दूर न किया जाएगा, ये अपनी हरकत से बात ना आएंगे। वो अपना माल असबाब बेच चुका तो उसने झूठ मूठ एक खत लिखा और अपनी बीवी को सुनाकर कहा कि ये खत मेरे चचेरे भाइयों के पास से आया है, वो मुझे और तुझे दावत देते हैं। बीवी ने पूछा, हमें कितने दिन वहाँ ठहरना होगा? उसने जवाब दिया, 12 दिन। यह सुनकर वो राजी हो गई और उसने पूछा कि किसी बांदी को भी साथ लेती चलूँ? शौहर ने कहा, हयूब और सकूब को लेती चल, खतूब को यहीं रहने दे। फिर उसने उनके लिए एक नफीस महल तैयार कराया और उन्हें सफ़र में ले चलने की ठान ली। ज़ैनुल मुआसिफ ने मसरूर को कहला भेजा कि अगर मियाद गुजरने के बाद हम ना आए तो समझ जाइयो कि उसने धोखा देकर हम दोनों को जुदा किया है। मुझे इसके मकर फरेब से डर लगता है, लेकिन जो अहद व पैमा मेरे और तेरे दरमियाँ है उसे न भूलियो। उधर ज़ैनुल मुआसिफ का शौहर सफ़र की तैयारियाँ कर रहा था और इधर वो रोती पीटती थी और उसे दिन रात किसी कल चैन न आता था। शौहर ने उसकी बिल्कुल परवाह न की। जब ज़ैनुल मुआसिफ ने देखा कि उसका शौहर सफ़र पर तुला हुआ है तो उसने अपने कपड़े लत्ते और माल दौलत जमा करके अपनी बहन के सुपर्द किए। उसे अपना सारा माजरा सुनाया और रुखसत होकर रोती हुई अपने घर आई। इतने में ऊँट दरवाजे पर आ गए थे, उन पर सामान लदवा रहा था और सबसे ज़्यादा खूबसूरत ऊँटनी ज़ैनुल मुआसिफ के लिए तैयार थी। सफ़र के सिवा ज़ैनुल मुआसिफ को कोई चारा नजर न आया तो वो किसी सोच में पड़ गई। इत्तफाकी बात, उसका शौहर किसी काम से बाहर गया, उसे मौका मिला, वो बाहर निकल कर हर दरवाजे पर कुछ लिखाई। जब ज़ैनुल मुआसिफ तमाम दरवाज़ों पर लिख चुकी तो बिलक बिलक कर रोने और गुजरे हुए ज़माने को याद करने लगी और कहा कि पाक है वो ज़ात जिसने हमारी किस्मत में ये बातें लिखी। उसके बाद वो अपने शौहर के पास गई। उसने उसे एक महमल में बिठा दिया जो उसके लिए बनाया गया था और उससे कहा, ये ज़ैनुल मुआसिफ, घर छोड़ने पर अफसोस न कर, हम लौट कर जल्द आएंगे। वो उसे तसल्ली देता रहा यहाँ तक कि काफिला शहर के बाहर निकल आया और अपनी राह लगा। ज़ैनुल मुआसिफ को जुदाई का यकीन आ गया, उसे तकलीफ होने लगी। इधर ये हो रहा था और उधर मसरूर अपने घर में बैठा अपनी महबूबा के ख्याल में महू था कि उसके दिल में जुदाई महसूस होने लगी। फौरन उठकर उसके घर पहुंचा, देखा कि दरवाजे में कुफल पड़ा हुआ है और ऊपर ज़ैनुल मुआसिफ के हाथ से कुछ लिखा हुआ है। उसे पढ़कर मसरूर को गश आ गया। होश आया तो वो पहले दरवाजे को खोलकर दूसरे के पास पहुंचा, देखा कि वहां भी कुछ अशार लिखे हुए हैं और इसी तरह तीसरे पर भी। उन्हें पढ़कर उसके इश्तियाक और तमन्ना ने इतना जोर किया कि वो काफिले के निशान कदम पर दौड़ा और उन्हें जा लिया। देखा कि वो सबके पीछे है और उसका शौहर सामान की हिफाजत के खातिर सबके आगे। उसे देखते ही मसरूर रोता हुआ महमल से लिपट गया और ज़ैनुल मुआसिफ को खबर हो गई कि मसरूर है। जब ज़ैनुल मुआसिफ को मालूम हुआ कि मसरूर है तो वो और उसकी कनीतें रोने लगी। उसने कहा, ये मसरूर, खुदा के लिए लौट जा, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा शौहर तुझे और मुझे देख ले। ये सुनकर मसरूर को गश आ गया। होश आया तो वो दोनों एक दूसरे से रुखसत हुए, लेकिन मसरूर बराबर रोता, ठंडे सांस भरता, महमल के साथ साथ लगा रहा और वो समझाती रही कि सुबह होने से पहले लौट जाइयो ताकि बदनामी न हो। मसरूर दोबारा महमल के पास जाकर उससे रुखसत हुआ और देर तक बेहोश रहा। हवास दुरुस्त हुए तो उसने देखा कि काफिला चला जा रहा है। आखिर लौटकर उसके घर पहुंचा, देखा कि वहां न कुछ सामान बाकी है न कोई रहने वाला। ये देखकर वो इतना रोया कि उसके कपड़े भीग गए। उसे गश आ गया और करीब था कि उसकी रूह बदन से परवाज कर जाए। देर तक उसी हालत में पड़ा रहा, फिर उठा, हैरान परेशान अपने घर गया। उसकी आंखों से आंसू जारी थे। 10 दिन तक उसकी यही कैफियत रही। यह तो मसरूर का हाल हुआ, अब ज़ैनुल मुआसिफ का किस्सा सुनो। उसे यकीन हो गया कि उसके शौहर की चाल चल गई। 10 दिन तक बराबर सफ़र करने के बाद एक शहर में उतरे। यहाँ ज़ैनुल मुआसिफ ने एक खत लिखकर अपनी कनीज़ हयूब को दिया और कहा कि जिस तरह हो सके इस खत को मसरूर के पास भेज दे ताकि उसे मालूम हो जाए कि यहूदी ने हमारे साथ धोखा किया और उसका दाव हम पर चल गया। कनीज़ ने वो खत मसरूर को भेज दिया। खत मसरूर के पास पहुंचा तो उसे बड़ा सदमा हुआ और वो इतना रोया कि ज़मीन भीग गई और उसने खत का जवाब लिखकर ज़ैनुल मुआसिफ को भेजा। जब यह खत ज़ैनुल मुआसिफ के पास पहुंचा तो उसने पढ़ा और फिर अपनी कनीज़ हयूब को देकर कहा कि इसका जिक्र किसी से न कीजिए। लेकिन उसके शौहर को खबर हो गई कि दोनों आपस में खतों की दावत करते हैं। वो ज़ैनुल मुआसिफ और उसकी कनीज़ों को लेकर 20 दिन सफ़र करता रहा। उधर मसरूर का यह हाल था, न उसे रात को नींद आती थी, न दिन को चैन, न सब्र आता था। उसी हाल में एक रात को जो उसकी पलक जरा झुपकी तो उसने ख्वाब में देखा कि ज़ैनुल मुआसिफ उसी बाग में आई हुई है और उसे गले लगा रही है। इतने में उसकी आंख खुल गई। अपने पहलू में उसे टटोलने लगा। उसकी आंखों में आंसू डुबडुबा आए। दिल मोहब्बत से बेचैन हो गया और वो रोता हुआ उसके घर की तरफ चल पड़ा हुआ
वहां पहुंचकर उसने देखा कि घर खाली पड़ा है, लेकिन ऐसा मालूम होता है गोया उसकी तस्वीर सामने खड़ी है। उसके दिल में आग भड़क उठी, गम दोबारा हो गया और वो गश खाकर गिर पड़ा। मसरूर को होश आया तो उसने देखा कि मकान की एक तरफ एक कौवा बैठा काएं काएं कर रहा है। उसने कहा, सुभान अल्लाह, कौवा तो खाली जगहों पर बोला करता है। ये कहकर वो हसरत से देखने लगा और आहें भरने लगा। ज़ैनुल मुआसिफ की एक बहन थी जिसका नाम नसीम था। उसने मसरूर की हालत जो देखी तो तड़प उठी। उसको मालूम था कि दोनों को एक दूसरे से किस कदर इश्क और मोहब्बत है। वो कहने लगी, है मसरूर, खुदा के लिए इस घर में ना आया कर, कहीं ऐसा ना हो कोई देख ले और ये ख्याल करे कि तू मेरी वजह से आता है। तेरे ही सबब से मेरी बहन गई है। अब क्या तू चाहता है कि मैं भी यहाँ से चलती बनूं? तुझे मालूम है कि अगर तू ना होता तो घर वाले घर छोड़ कर न जाते। लिहाजा अब दिल पर सब्र कर ले और उसे भूल जा। जो होना था वो हो गया। उसकी बहन की ये बातें सुनकर मसरूर बिलक बिलक कर रोने लगा और कहा, ए नसीम, अगर मुझे उड़ना आता होता तो मारे इश्तियाक के बस उड़कर उसके पास चला जाता। ऐसी हालत में उसे क्यों कर दिल से भुला सकता हूँ। बहन ने कहा कि तेरे लिए सिवा सब्र के कोई चारा नहीं। वो बोला, खुदा के लिए अपनी तरफ से उसे एक खत भेज और उसका जवाब मंगवा ताकि मेरे दिल को तस्कीन हो और सीने की आग में ठंडक पड़े। उसने जवाब दिया सर आंखों से। बहन ने दवात, कलम और कागज़ लिया। मसरूर ने अपनी मोहब्बत की ज़्यादती और जुदाई का गम लिखवाना शुरू किया और कहा, यह खत उस गमनाक आशिक और गरीब बिछड़े हुए की तरफ से है जिसे बिल्कुल चैन नहीं आता, न दिन में न रात में, बल्कि जो आंसू बहाता रहता है। उनसे उसके पपूटे घायल हो गए हैं। उसके जिगर में गम की आग दहक रही है। रंजो अलम सहते सहते ज़माना हो गया है। उसकी मिसाल उस चिड़िया की सी है जिसका साथी खो गया हो और जिसकी तबाही करीब हो। हाय तेरी जुदाई और तू इसे न मिलने का अफसोस। मेरा जिस्म लागर हो गया है, आंसुओं की झड़ी बराबर लगी रहती है और दुनिया मेरे ऊपर तंग है। नसीम को उसकी फसाद, बलागत और माना खेजी पर ताजुब हुआ। उसने खत पर खालिस मशक से मोहर लगाई, अंबर से धोनी दी और उसे एक सौदागर के पास भेजकर कहला भेजा कि उसे सिवा मेरी बहन या उसकी कनीज हयूब के किसी और के साथ न दीजिए। जब यह खत ज़ैनुल मुआसिफ के पास पहुंचा तो वो समझ गई कि मसरूर का लिखवाया हुआ है। उसने उसे चूमकर अपनी आंखों पर रखा, रोने लगी और इतना रोई कि उसे गश आ गया। होश आया तो उसने दवात, कलम और कागज़ मंगवा कर जवाब लिखा और अपनी मोहब्बत, शौक और तमन्ना का जिक्र किया और दोस्त अहबाब की जुदाई की शिकायत की और अपना रोना रोया। ज़ैनुल मुआसिफ ने मसरूर के खत के जवाब में लिखा कि यह खत मेरे आका, मालिक और मौला के नाम है, जो मेरे ज़ाहिर और बातिन का मालिक है। मालूम हो कि जागते जागते मैं परेशान हो गई हूँ, फिक्र में पड़ी रहती हूँ। तेरी जुदाई में मुझे सब्र नहीं आता। ए सूरज और चांद से ज़्यादा हसीन मोहब्बत मुझे घुलाए डालती है और इश्तियाक मारे डालता है। ए दुनिया की रौनक और ज़िंदगी की जीनत जिसकी जान निकल रही हो, उसे जाम में क्या मज़ा आए, क्योंकि ना उसका शुमार जिंदों में है न मुर्दों में। ये लेकर उसने खत पर मश्क और अंबर छिड़का और उस पर मोहर लगाकर एक सौदागर को दे दिया और कहा कि सिवा मेरी बहन नसीम के और किसी के हाथ में न दीजिए। जब यह खत नसीम के पास पहुंचा तो उसने उसे मसरूर के पास भेज दिया। मसरूर ने खत को अपनी आंखों से लगाया और इतना रोया कि बेहोश हो गया। ये तो उन लोगों का हाल हुआ। अब ज़ैनुल मुआसिफ के शोहर की दास्तां सुन। जब उसे मालूम हुआ कि दोनों में खतों किताबत होती है तो ज़ैनुल मुआसिफ को उसकी कनीज़ों को लिए एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करता रहा। ज़ैनुल मुआसिफ ने कहा, सुभान अल्लाह, तो हमें कहाँ कहाँ और वतन से कितनी दूर ले जाएगा। उसने जवाब दिया, 1 साल की दूरी पर, ताकि तेरे पास मसरूर के खत न पहुँच सके। तुम लोगों ने किस तरह मेरा माल लेकर मसरूर को दे दिया। मेरा जितना माल ज़ाया हुआ है वो सब मैं तुमसे वसूल करूँगा। देखूँ अब तुम्हें मसरूर से क्या फ़ायदा पहुँचता है या वो किस तरह तुम्हें मेरे पंजे से छुड़ा सकता है। ये कहकर वो एक लोहार के पास गया और लोहे की 3 बेड़ियाँ बनवा लाया और उनके रेशमी कपड़े उतारकर उन्हें बालों का लिबास पहनाया। उनमें गंधक की धोनी थी और लोहार को बुलाकर कहा कि इन लड़कियों के पाँव में बेड़ियाँ डाल दे। सबसे पहले ज़ैनुल मुआसिफ आगे बढ़ी। उसे देखते ही लोहार के होश उड़ गए। वो अपनी उंगलियां काटने लगा। उसकी अकल सलब हो गई। वो उस पर आशिक हो गया और यहूदी से पूछा कि इन कनीज़ों का क्या जुर्म। उसने जवाब दिया कि ये मेरी लोंडियां हैं, उन्होंने मेरा माल चुराया था और मेरे पास से भाग गई थी। लोहार ने कहा, खुदा तेरा भला करे, वल्लाह अगर ये कनीज़ काजी अल कज़ा के पास होती और हर रोज़ 1000 जुर्म करती तो कभी वो उसे सजा न देता। अलावा उसके वो सूरत से चोर नहीं मालूम होती और बेड़ियों का बोझ उससे नहीं उठाया जा सकता। उसके बाद लोहार ने उससे दरख्वास्त की कि वो ज़ैनुल मुआसिफ को बेड़ियाँ न पहनाए और सिफारिश पर सिफारिश करता रहा कि उसे बेड़ियाँ न पहनाई जाए। जब ज़ैनुल मुआसिफ ने लोहार को सिफारिश करते देखा तो उसने यहूदी से कहा, खुदा के लिए मुझे इस गैर मर्द के सामने न कर। उसने जवाब दिया, तो फिर मसरूर के सामने किस तरह आई थी। उसका कुछ जवाब उसने न दिया। यहूदी ने लोहार की सिफारिश मान ली। ज़ैनुल मुआसिफ को पाँव में हल्की बेड़ियाँ डलवा दी और लोंडियों के पाँव में भारी बेड़ियाँ। ज़ैनुल मुआसिफ नाजुक बदन थी और सख्त कपड़े नहीं पहन सकती थी, इसलिए दिन रात बालों के कपड़े पहनते पहनते उसकी और उसकी कनीज़ों के जिस्म की खाल छिल गई और चेहरे उतर गए। उधर लोहार को ज़ैनुल मुआसिफ से बेहद इश्क हो गया। वो घर जाकर आहें भरने लगा। इत्तफाक से उसी वक्त काजी अल कज़ा लोहार के घर के पास से गुजरा
اور اس کی آہیں سن کر اسے بلوایا۔ پوچھا، اے لوہار، تو کس عورت کو یاد کر رہا ہے اور تیرا دل کس کی محبت میں گرفتار ہے؟ لوہار نے اٹھ کر قاضی کا ہاتھ چوما اور کہا، خدا ہمارے مولا قاضی کی عمر دراز کرے اور اس میں برکت دے۔ پھر لوہار نے لڑکی کے حسن و جمال اور قد و قامت کی تعریف کی اور یہ کہ اس کا چہرہ خوبصورت ہے، کمر پتلی اور کولہے بھاری۔ اس کے بعد اس نے یہ بھی بیان کیا کہ وہ کسی خواری کے ساتھ قید اور بیڑیوں کی تکلیف میں مبتلا ہے اور اسے کس قدر کم کھانے کو دیا جاتا ہے۔ قاضی نے کہا، اے لوہار، مجھے اس کے پاس لے چل، اس سے ملا تاکہ میں اس کا حق اسے دلاؤں، ورنہ کنیز کا گناہ آئندہ تیری گردن پر ہوگا۔ اگر تو نے اسے مجھ سے نہ ملایا تو قیامت کے دن خدا تجھ سے بدلا لے گا۔ لوہار نے کہا، سر آنکھوں پر، اور فوراً ذیل المواصف کے مکان پر گیا، پر دیکھا کہ دروازہ بند ہے اور کوئی شخص غمگین دل سے رو رہا ہے۔ لوہار کے آنسو برسات کی طرح برسنے لگے۔ اس نے دستک دی۔ لڑکیوں نے کہا کہ دروازے پر کون ہے؟ اس نے جواب دیا، میں ہوں لوہار۔ قاضی تم لوگوں کو اپنے پاس بلاتا ہے تاکہ اس کے آگے مقدمہ پیش ہو اور تمہارے ساتھ انصاف کیا جائے۔ جب لوہار نے کہا کہ تمہیں قاضی بلاتا ہے تو ذیل المواصف بولی کہ ہم کیوں کر اس کے پاس جا سکتے ہیں؟ دروازہ بند ہے، ہمارے پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں اور کنجیاں یہودی کے پاس ہے۔ لوہار نے کہا، میں ابھی کنجیاں بنا کر قفل کھولے دیتا ہوں اور تمہاری بیڑیاں بھی اتار دوں گا۔ اس نے کہا کہ قاضی کا گھر ہمیں کون بتائے گا؟ لوہار بولا کہ میں اس کا پتہ بتا دوں گا۔ ذیل المواصف نے کہا کہ ہم قاضی کے پاس کس طرح جا سکتے ہیں؟ ہمارے کپڑے تو بالوں کے ہیں اور ان میں گندھک بسی ہوئی ہے۔ لوہار نے کہا کہ قاضی اس کا برا نہ مانے گا کہ تم اس حالت میں ہو۔ اب لوہار نے فوراً قفلوں کی کنجیاں بنائی، دروازہ کھول کر اندر گیا، ان کی بیڑیاں اتار دی اور انہیں باہر لا کر قاضی کے گھر کا پتہ دیا۔ ایوب نے اپنی آقا کے کپڑے اتار ڈالے جو بالوں کے تھے، اسے حمام لے گئی اور نہلا دھلا کر ریشمی کپڑے پہنا، جس سے اس کے چہرے میں رنگ و روپ آ گئے۔ یہ اس کی خوش قسمتی تھی کہ اس کا شوہر کسی تاجر کے ہاں دعوت کھانے گیا ہوا تھا، اس لیے وہ خوب بن ٹھن کر قاضی کے گھر پہنچی۔ اسے دیکھتے ہی قاضی کھڑا ہو گیا۔ اس نے اس شیریں کلامی اور میٹھے الفاظ میں قاضی کو سلام کیا کہ قاضی کا دل ہاتھ سے جاتا رہا۔ لڑکی بولی، خدا ہمارے مولا قاضی کو سلامت رکھے اور اس کے ذریعے سے فریادیوں کی مدد کرے۔ اس کے بعد اس نے لوہار کا قصہ سنایا اور اس کا شریفانہ برتاؤ بتایا اور اس کی تکلیف کا ذکر کیا جو یہودی نے اسے پہنچائی تھی، اور کہا اس نے ہمیں بات ڈالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی اور کوئی ہمیں چھڑانے والا نہ ملا۔ قاضی نے پوچھا، اے لڑکی، تیرا کیا نام ہے؟ اس نے جواب دیا، میرا نام ذیل المواصف اور میری کنیز کا نام ایوب ہے۔ قاضی بولا، تو اسم باسمی ہے۔ لڑکی نے مسکرا کر اپنا منہ چھپا لیا۔ قاضی نے کہا، اے ذیل المواصف، تیرا شوہر ہے یا نہیں؟ اس نے جواب دیا، میرا کوئی شوہر نہیں۔ قاضی نے پوچھا، تیرا مذہب کیا ہے؟ اس نے جواب دیا، میرا دین اسلام ہے اور میں خیر الانام کی ملت میں سے ہوں۔ قاضی نے کہا کہ شریعت کی قسم کھا کہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ملت میں سے ہے۔ لڑکی نے قسم کھائی اور شہادت کا کلمہ پڑھا۔ قاضی بولا، پھر تو اپنی جوانی اس یہودی کے ساتھ کیوں برباد کر رہی ہے؟ اس نے کہا، اے قاضی سن، مرتے وقت میرے باپ نے 15,000 دینار ترکے میں چھوڑے اور وہ سب اس یہودی کے حوالے کر دیے تاکہ وہ ان سے تجارت کرے اور نفع میرے اور اس کے درمیان آدھا آدھا تقسیم ہو، مگر پونجی شرع کی بنا پر محفوظ رہے۔ جب میرا باپ مر گیا تو یہودی کا جی میرے لیے للچانے لگا۔ اس نے میری ماں سے کہا کہ وہ میری شادی اس کے ساتھ کر دے۔ میری ماں نے جواب دیا کہ وہ مجھے میرا دین چھڑا کر کس طرح یہودی بنا سکتی ہے؟ خدا کی قسم، میں حکومت میں تیری شکایت کر دوں گی۔ یہ سن کر یہودی ڈرا اور سارا مال لے کر عدن بھاگ آیا۔ جب ہم نے سنا کہ وہ عدن چلا گیا ہے تو ہم بھی اس کے پیچھے پیچھے عدن پہنچے۔ اس سے ملے تو اس نے کہا کہ وہ تجارت اور خرید و فروخت کرتا ہے۔ ہمیں اس کی باتوں کا یقین آ گیا۔ اس طرح وہ ہمیں برابر دھوکہ دیتا رہا، یہاں تک کہ اس نے ہمیں قید کر دیا اور بیڑیاں ڈال کر ہمیں طرح طرح کی تکلیفیں پہنچائی۔ ہم یہاں پردیسی ہیں اور سوا خدا اور ہمارے آقا قاضی کے ہمارا کوئی مددگار نہیں۔ یہ قصہ سن کر قاضی نے اس کی کنیز ایوب سے پوچھا کہ کیا یہ واقعی تیری آقا ہے اور تم لوگ پردیسی ہو اور اس کا کوئی شوہر نہیں؟ وہ بولی، ہاں۔ قاضی نے کہا، میری شادی اس کے ساتھ کر دے، اور اگر میں اس کتے کو سزا دے کر تمہارا حق اس سے نہ دلاؤں تو اس کا کفارہ غلام آزاد کرنا، روزہ، حج اور صدقہ ہوگا۔ ایوب نے کہا، تیرا حکم سر آنکھوں پر۔ قاضی نے کہا، جا اور مطمئن ہو بیٹھ اور اپنی آقا کو بھی تسلی دے، اگر خدا نے چاہا تو میں کل اس کافر کو بلا کر تمہارا حق تم کو دلا دوں گا اور اسے اتنی سزا دوں گا کہ تم کو تعجب ہوگا۔ لڑکی نے دعا دی اور اسے اپنی محبت میں گرفتار چھوڑ کر چل دی۔ ایوب اور اس کی آقا قاضی کے گھر سے روانہ ہو گئی تو انہوں نے لوگوں سے دوسرے قاضی کا پتہ پوچھا۔ اس کا پتہ معلوم ہو گیا تو دونوں وہاں پہنچی اور اس سے بھی وہی باتیں بیان کی۔ اسی طرح تیسرے اور چوتھے قاضی کے پاس گئی، یہاں تک کہ چاروں سے وہی شکایت کر آئیں۔ ہر قاضی اس سے شادی کی درخواست کرتا اور وہ حامی بھر دیتی۔ انہیں ایک دوسرے کی خبر نہ ہوتی اور ان میں سے ہر ایک کا دل لڑکی کے لیے للچاتا۔ یہودی کو ان باتوں کی بالکل اطلاع نہ تھی کیونکہ وہ دعوت میں تھا۔ دوسرے دن صبح کو کنیز نے ذیل المواصف کو بہترین کپڑے پہنائے اور اس محکمے میں لے گئی جہاں چاروں قاضی بیٹھے تھے۔ قاضیوں کو دیکھتے ہی لڑکی نے اپنے چہرے سے نقاب الٹ دیا اور انہیں سلام کیا۔ چاروں نے اس کا جواب دیا اور اسے پہچان گئے۔ ایک ان میں سے لکھنے میں مشغول تھا، اس کے ہاتھ سے قلم گر گیا۔ ایک باتیں کر رہا تھا، وہ ہکلانے لگا۔ ایک کچھ حساب لگا رہا تھا، اس نے جوڑنے گھٹانے میں غلطی کر دی۔ سب نے لڑکی سے کہا، ایک خوبصورت اور خوش سیرت، تیرے آگے اب خوشی ہی خوشی ہے۔
اب ہم تیرا حق ضرور دلوائیں گے اور تیری مراد پوری ہو جائے گی۔ لڑکی نے انہیں دعا دی اور رخصت ہو گئی۔ ادھر یہ لگاوٹ بازیاں ہو رہی تھی اور ادھر یہودی ان باتوں سے بے خبر اپنے دوستوں کے ساتھ دعوت میں مشغول تھا۔ ساتھ ہی زین المواصف نے دربار کے حاکموں اور قابطوں سے بھی درخواست کی کہ وہ اس مردود کافر کے مقابلے میں اس کی مدد کریں اور اسے اپنے بے پناہ عذاب سے چھٹکارا دیں۔ اس کے بعد اس نے ایک خط لکھا جس میں شروع سے لے کر آخر تک وہ تمام حرکتیں بیان کی جو یہودی نے اس کے ساتھ کی تھی اور اپنے مسلمان ہونے کا بھی ذکر کیا۔ خط بند کر کے اپنی کنیز ایوب کو دے دیا اور کہا اسے حفاظت سے اپنی جیب میں رکھیو، میں اسے مسرور کو بھیجوں گی۔ اتنے میں یہودی آیا اور انہیں نہایت خوش دیکھ کر کہنے لگا تم اس قدر خوش کیوں ہو؟ زین المواصف نے کہا تیرے پنجے سے ہمیں سوا خدا کے اور کوئی نہیں چھڑا سکتا، کوئی ہمیں تیرے ظلم سے نجات دے گا۔ اگر تو نے ہمیں ہمارے وطن نہ پہنچا دیا تو ہم کل تیری شکایت شہر کے حاکم اور قاضی کے سامنے کریں گے۔ یہودی نے پوچھا کہ تمہارے پاؤں میں سے بیڑیاں کس نے اتاری؟ اب میں تم میں سے ہر ایک کے لیے 10 رطل کی بیڑیاں بنوا کر تمہیں پہنا کر شہر کے گرد پھراؤں گا۔ ایوب بولی جو کنواں تو ہمارے لیے کھود رہا ہے، خدا نے چاہا تو خود اس میں گرے گا۔ تو نے وطن سے ہمیں بے وطن کیا ہے، خیر کل ہمارا اور تیرا فیصلہ شہر کے حاکم کے سامنے ہوگا۔ رات بھر اسی طرح کی باتیں ہوتی رہی۔ صبح ہوتے ہی یہودی لوہار کے پاس گیا کہ ان کے لیے بیڑیاں بنوائے۔ ادھر زین المواصف اور اس کی کنیزیں قاضی کے محکمے میں پہنچی۔ زین المواصف نے قاضیوں کو دیکھتے ہی سلام کیا، سب نے سلام کا جواب دیا۔ قاضی القضا نے اپنے آس پاس کے لوگوں سے کہا کہ یہ لڑکی زہرا کی طرح ہے، جو اسے دیکھتا ہے عاشق ہو جاتا ہے اور اس کی خوبصورتی کے آگے گردن جھکا لیتا ہے۔ اس کے بعد قاضی نے لڑکی کے ہمراہ 4 پیادے بھیجے جو بڑے عہدے کے تھے اور ان سے کہا کہ مجرم کو بری طرح سے پکڑ کر لے آؤ۔ یہ تو ان کا ماجرا ہوا، اب یہودی کا حال سنو۔ جب وہ ان کے لیے بیڑیاں بنوا کر گھر لوٹا تو دیکھا کہ وہ غائب ہیں، حیران و پریشان ہو گیا۔ اتنے میں پیادے آ پہنچے اور انہوں نے پہلے تو اسے پکڑ کر خوب مارا، پھر منہ کے بال گھسیٹتے ہوئے قاضی کے پاس لے گئے۔ قاضی نے اسے دیکھتے ہی چلا کر کہا اے مردود، خدا کے دشمن تیری یہ ہمت ہوئی کہ تو نے ایسے ایسے کام کیے اور وطن سے بے وطن کر دیا، ان کا مال چرا لیا اور اب چاہتا ہے کہ وہ یہودی ہو جائیں، تو مسلمان کو کافر بنانا چاہتا ہے۔ یہودی بولا اے میرے مولا، یہ میری بیوی ہے۔ اس کی یہ بات سن کر سارے قاضی اسے ڈانٹنے لگے اور کہا اس کتے کو زمین پر دے پٹکو، اس کے منہ پر جوتیاں مارو اور جتنا پیٹا جائے اسے خوب پیٹو، کیونکہ اس کا گناہ معافی کے قابل نہیں۔ لوگوں نے اس کے ریشمی کپڑے اتار کر بالوں کا لباس پہنایا، اسے زمین پر پٹک کر اس کی داڑھی نوچنے لگے اور اس کے منہ پر جوتیاں مارنے لگے۔ اس کے بعد انہوں نے اسے الٹے گدھے پر سوار کیا، گدھے کی دم اس کے ہاتھ میں دے کر سارے شہر کا چکر لگایا اور ڈنڈورا پیٹا کے نہایت ذلت کے ساتھ اسے پھر قاضی کے گھر لائے۔ چاروں قاضیوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کے ہاتھ پاؤں کاٹ کر اسے سولی چڑھا دیا جائے۔ یہ فیصلہ سن کر وہ ملعون گھبرا گیا، اس کے ہوش و حواس جاتے رہے اور اس نے کہا اے بزرگ قاضیوں، تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ یہ میری بیوی نہیں ہے، میرا تمام مال اس کا مال ہے، میں نے اس پر ظلم کیا ہے، اسے وطن سے بے وطن کیا ہے۔ یہودی نے اس کا اقرار کر لیا اور انہوں نے اس اقرار کو ایک دستاویز میں درج کر لیا اور اس کا سارا مال لے کر زین المواصف کو مع دستاویز کے دے دیا اور وہ لے کر چلتی ہوئی۔ جو اسے دیکھتا اس کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو جاتا اور ہر قاضی یہی سمجھتا کہ بس اب وہ میرے قبضے میں آ گئے۔ گھر پہنچ کر اس نے سارے سامان میں سے جس چیز کی ضرورت تھی باندھا، دن ختم ہونے کا انتظار کیا اور تمام وہ چیزیں جو ہلکی اور قیمتی تھی لے کر رات کے اندھیرے میں اپنی کنیزوں کے ساتھ روانہ ہو گئی اور 3 رات 3 دن برابر چلتی رہی۔ ادھر قاضیوں نے یہودی کو قید خانے میں ڈال دیا۔ صبح ہوئی تو قاضی اور گواہ سب اس کے انتظار میں رہے کہ زین المواصف ان کے پاس آتی ہوگی، لیکن وہ کسی کے پاس بھی نہ آئی۔ اس کے بعد وہ قاضی جس کے پاس لڑکی سب سے پہلے گئی تھی یہ کہہ کر کہ مجھے شہر میں آج کچھ کام ہے، اپنے کھچر پر سوار ہو گیا اور غلام کو ساتھ لے کر شہر کی گلی کوچوں میں پھرنے اور زین المواصف کو ڈھونڈنے لگا، لیکن کہیں اس کا پتہ نہ چلا۔ وہ چکر لگا ہی رہا تھا کہ دیکھا باقی 3 قاضی بھی اسی طرح پھر رہے ہیں۔ اس نے ان سے پوچھا کہ تم کھچروں پر سوار شہر کے بازاروں میں کیا کر رہے ہو؟ جب انہوں نے اپنا قصہ سنایا تو اسے معلوم ہوا کہ وہ بھی اسی مصیبت میں گرفتار ہے جس میں وہ گرفتار ہے، وہ بھی اسی کی تلاش میں ہے جسے وہ ڈھونڈ رہا ہے۔ اب چاروں نے مل کر لڑکی کو ڈھونڈنا شروع کیا، لیکن کہیں سراغ نہ چلا۔ آخر سب کے سب واپس اپنے اپنے گھر چلے اور بیمار ہو کر بچھونے پر لیٹ گئے۔ قاضی القضا کو پڑے پڑے لوہار کا خیال آیا اور اسے بلوا کر پوچھنے لگا اے لوہار، تجھے اس لڑکی کا کچھ پتہ ہے جسے تو ہمارے پاس لایا تھا؟ اگر تو ہمیں اس کے پتہ نہ دے گا تو میں تیرے کوڑے ماروں گا۔ لوہار نے کہا اے میرے آقا، خدا کی قسم جب سے میں تیرے پاس سے آیا ہوں میں نے اسے بالکل نہیں دیکھا، میرا دل اسی میں لگا ہوا ہے۔ اس کے گھر بھی گیا، وہاں بھی نہ ملی، نہ کوئی اور جو اس کا پتہ بتا سکے، یا تو وہ غوطہ مار کر سمندر کی تہ میں چلی گئی ہے یا آسمان پر چڑھ گئی ہے۔ یہ سن کر قاضی نے اتنے زور سے چیخ ماری کہ قریب تھا کہ اس کی روح نکل جائے اور وہ کہنے لگا واللہ مجھے اس کی پرواہ نہیں۔ ادھر لوہار وہاں سے رخصت ہوا اور ادھر قاضی بچھونے پر لیٹ گیا اور لڑکی کے عشق میں بیمار پڑ گیا۔ یہی حالت باقی 3 قاضیوں اور گواہوں کی بھی ہوئی۔ حکیم برابر ان کا علاج کرتے تھے مگر ان کی بیماری ایسی تھی جس کا علاج حکیموں کے بس کا نہ تھا۔ اس کے بعد بڑے بڑے لوگ پہلے قاضی کی عیادت کے لیے گئے اور مزاج پرسی کی۔ قاضی نے اپنا دل کھول کر ان کے آگے رکھ دیا، رونے اور ٹھنڈے سانس بھرنے لگا اور پھر زور سے ایک چیخ ماری اور اس کی روح بدن سے پرواز کر گئی۔
لوگوں نے اسے غسل دے کر کفن پہنایا اور جنازے کی نماز پڑھا کر دفن کرایا اور اس کے لیے دعا کر کے دوسرے قاضی کے پاس پہنچے۔ ایک حکیم کو اپنے ساتھ لیتے گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ اسے بھی کوئی بیماری نہیں جس کے لیے کسی حکیم کی ضرورت ہو۔ لوگوں نے اس کی مداج پرسی کی اور اس نے انہیں سارا ماجرا سنا دیا۔ جب لوگوں نے اسے لعنت ملامت کی تو اس نے ایک چیخ ماری اور اس کی روح جسم سے پرواز کر گئی، اور لوگ اس کی تجہیز و تکفین کر کے اسے بھی دفن کرائے اور اس کے لیے دعا کی۔ پھر تیسرے قاضی کے پاس گئے، دیکھا وہ بھی بیمار ہے، اس کا بھی وہی حال تھا جو دوسروں کا۔ یہی قصہ چوتھے قاضی کے ساتھ بھی پیش آیا اور چاروں کے چارے اسی کی محبت کے شکار نکلے، اور اسی طرح تمام گواہ بھی، غرض کہ جس نے اسے دیکھا تھا سب نے اس کی محبت میں جان دے دی، اور جو نہ مرا اس کی محبت کی آگ میں جلتا رہا۔ خدا ان سب پر رحم کرے۔ ادھر زین المعاصف کئی روز تک تیز چلتی رہی، یہاں تک کہ دور پہنچ گئی۔ اتفاق اس کا ادھر ایک دائر پر ہوا جہاں ایک بہت بڑا راہب رہتا تھا۔ اس کا نام وانس تھا اور اس کے نیچے 40 بطریق تھے۔ راہب نے دیکھا کہ زین المعاصف اتنی حسین ہے تو وہ نکل کر اس کے پاس آئے، اسے دعوت دی اور کہا کہ ہمارے ہاں اتر کر 10 دن تک آرام کر لو، پھر آگے چلنا۔ لڑکی اور اس کی کنیزیں خانقاہ میں ٹھہر گئیں۔ اسے دیکھ کر راہب کے ایمان میں خلل آ گیا۔ اسے پرچانے کے لیے اس نے بطریقوں کو ایک ایک کر کے اس کے پاس بھیجنا شروع کیا۔ جو بطریق اس کے پاس جاتا وہ اس کی محبت کے جال میں پھنس جاتا اور اسے پھسلاتا، لیکن وہ ان کے آگے عذر پیش کرتی اور انہیں منع کرتی۔ اسی طرح وانس نے ایک ایک کر کے 40 کو بھیجا۔ جو اسے دیکھتا لڈو ہو جاتا، اس کی بڑی آؤ بھگت کرتا اور اسے پھسلاتا، وانس کا نام تک نہ لیتا۔ وہ انہیں اس فعل سے روکتی اور سخت جواب دیتی۔ جب وانس کو بالکل صبر نہ رہا اور اس کی محبت کی آگ بھڑکنے لگی تو اس نے اپنے دل میں کہا، یہ خوب مثل ہے کہ میرے بدن کو میرے ناخنوں سے بہتر کوئی کھجا نہیں سکتا، میری مراد کو سوا میرے اور کوئی پورا نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر وہ اٹھا، نفیس کھانا تیار کر کے لڑکی کے پاس لایا اور کہا کہ بسم اللہ، نوش کر، بہترین کھانا وہی ہے جو نصیب ہو۔ لڑکی نے ہاتھ بڑھا کر بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا اور اپنی کنیزوں کے ساتھ بیٹھ کر کھایا۔ وہ کھا چکی تو راہب نے اپنے عشق کا اظہار کیا۔ زین المعاصف نے کہا، خام خیالات کو اپنے دل سے نکال ڈال۔ راہب اپنی خانقاہ میں جا کر سوچ میں پڑ گئے۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ کیا کرے، اور رات بری طرح سے گزری۔ رات بالکل اندھیری ہو گئی تو زین المعاصف اٹھی اور اس نے کنیزوں سے کہا کہ چلو، 40 ریحانوں کے مقابلے میں ہم کچھ نہیں کر سکتے، سب کے سب مجھے پھسلانا چاہتے ہیں۔ کنیز بولی کے سر آنکھوں پر اور اپنے کچروں پر سوار ہو کر دیر کے دروازے سے نکل کھڑی ہوئی۔ زین المعاصف اور اس کی کنیزیں چلی جا رہی تھی کہ انہیں ایک قافلہ دکھائی دیا۔ قافلے کے قریب پہنچی تو معلوم ہوا کہ وہ عدن سے آ رہا ہے، جہاں وہ خود تھی، اور اس نے سنا کہ لوگ زین المعاصف کا ذکر کر رہے ہیں کہ قاضیوں اور گواہوں نے اس کی محبت میں جان دے دی، اور شہر والوں نے دوسرے قاضی اور گواہ مقرر کر لیے اور زین المعاصف کے شوہر کو قید خانے سے چھوڑ دیا۔ یہ سن کر زین المعاصف نے اپنی کنیزوں سے کہا، سنتی ہو یہ باتیں؟ ایوب نے کہا، اگر راہب جن کے مذہب میں عورتوں سے کنارہ کشی ہے تیری محبت کے شکار ہو گئے ہیں تو قاضی تو معافی کے قابل ہے، کیونکہ ان کا عقیدہ ہے کہ اسلام میں رہبانیت نہیں۔ بہرحال چپکے سے وطن چلی چل، کیونکہ اب تک ہمارا حال کسی کو معلوم نہیں۔ یہ کہہ کر اور زیادہ تیزی سے سفر کرنے لگی۔ یہ تو زین المعاصف اور اس کی کنیزوں کا قصہ ہوا۔ اب راہبوں کا حال سنو۔ صبح ہوئی اور وہ زین المعاصف کو سلام کرنے کے لیے آئے تو انہوں نے دیکھا کہ مکان خالی پڑا ہے۔ ان کا دل بیٹھ گیا۔ پہلے راہب نے اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے اور اس کی محبت میں رونے لگا۔ یہی حال باقی بطریقوں اور راہبوں کا بھی تھا۔ ان کا شیخ وانس کی کیفیت سب سے بدتر تھی۔ جب وہ سب مایوس ہو گئے تو انہوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ اس کی تصویر بنا کر اپنے پاس رکھے۔ اس پر سب نے اتفاق کیا، یہاں تک کہ مزوں کو کرکرا کرنے والی موت آ پہنچی۔ یہ تو خانقاہ کے رہبانوں کا قصہ ہوا۔ اب زین المعاصف کا ماجرا سنو۔ وہ برابر اپنے محبوب مسرور کی طرف سفر کرتی رہی۔ چلتے چلتے آخر اپنے گھر پہنچ گئی اور گھر کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ پھر اس نے اپنی بہن نسیم کو بلا بھیجا۔ نسیم بہت خوش ہوئی، اس کے لیے فرش اور نفیس کپڑے لائی اور مکان کو عود، عنبر اور مشک سے اس قدر بسایا کہ وہ مہک اٹھا، غرض کہ اس سے بہتر ہونا ممکن نہ تھا۔ اس کے بعد زین المعاصف نے بہترین لباس پہنا اور خوب بناؤ سنگار کیا۔ ادھر یہ باتیں ہو رہی تھیں اور ادھر مسرور کو یہ بھی خبر نہ تھی کہ وہ آ گئی ہے، بلکہ وہ بےحد رنج و غم میں مبتلا تھا۔ زین المعاصف اپنے گھر میں بیٹھ کر اپنی ان کنیزوں سے باتیں کرنے لگی جو سفر میں اس کے ساتھ نہ تھی۔ پھر اس نے ایوب کو چند درہم دے کر کہا کہ جا کر میرے اور کنیزوں کے لیے کھانے کی چیزیں خرید لا۔ ایوب جا کر وہ تمام چیزیں کھانے پینے کے لیے آئی جو اس نے کہی تھی۔ سب کھا پی چکی تو زین المعاصف نے ایوب سے کہا، اب جا کر دیکھ کہ مسرور کہاں ہے اور کس حالت میں ہے۔ مسرور کی یہ حالت تھی کہ نہ اسے چین آتا تھا نہ صبر۔ جب اس کا شوق زور پکڑتا تو وہ زین المعاصف کے گھر جا کر دیواروں کو بوسے دیتا۔ اس وقت بھی وہ اسی کے گھر سے ہو کر آیا تھا۔ مایوسی کے عالم سے روتے روتے اسے نیند آ گئی۔ اس نے خواب میں دیکھا کہ زین المعاصف اپنے گھر کو لوٹ کر آ گئی ہے۔ وہ روتا ہوا اٹھ کر زین المعاصف کے گھر کی طرف چل دیا۔ اس کی گلی میں پہنچا تو اسے خوشبوئیں آنے لگی اور اس کا دل محبت سے اور بے چین ہو گیا۔ اتنے میں اس نے دیکھا کہ ایوب کس کام کے لیے جا رہی ہے اور ابھی گلی سے نکلی ہے۔ اسے دیکھ کر وہ خوش ہو گیا۔ ایوب کی نظر اس پر پڑی تو اس نے قریب آ کر سلام کیا، زین المعاصف کے آنے کی خوشخبری دی اور کہا کہ اس نے مجھے تیری تلاش میں بھیجا ہے۔ مسرور یہ سن کر بہت خوش ہوا اور ایوب اسے لے کر اپنی آقا کے پاس گئے۔
मसरूर को देख के ही ज़ैनुल मुआसिफ अपने तख्त से उतर पड़ी और उसे चूमने लगी और वो उसे चूमने लगा और दोनों एक दूसरे के गले से लिपट गए और इतनी देर तक बोसे देते और गले मिलते रहे कि उन्हें गश आ गया। जब उन्हें होश आया तो ज़ैनुल मुआसिफ ने अपनी कनीज़ अयूब से कहा कि एक कोजे में शक्कर का और एक में नींबू का शरबत ले आए। कनीज़ ले आई और उन्होंने खाया पिया। खाते पीते उन्हें रात हो गई। फिर दोनों ने अपनी अपनी दास्तानें शुरू से लेकर आखिर तक सुने। लड़की ने उससे कहा कि मैं इस्लाम ले आई हूँ। उस पर मसरूर को बड़ी खुशी हुई और वो भी मुसलमान हो गया और कनीज़ें भी सब ने मिलकर खुदा के आगे तौबा की। सुबह हुई तो उसने काजी और गवाहों को बुलवाया और उनसे कहा कि मैं बेवा हूँ, इद्दत पूरी हो चुकी है और मैं मसरूर से शादी करना चाहती हूँ। उन्होंने उसका निकाह नामा लिख दिया और वो निहायत ऐश व इशरत से रहने लगे। यह तो ज़ैनुल मुआसिफ और मसरूर का किस्सा हुआ। अब उसके चोर यहूदी का माजरा सुनो। जब शहर वालों ने उसे कैद से रिहा कर दिया तो वहां से अपने वतन की तरफ चल दिया और चलते चलते इतने करीब पहुंच गया कि महज 3 दिन की राह और बाकी रह गई। ज़ैनुल मुआसिफ को उसकी खबर मिली तो उसने अपनी कनीज़ अयूब को बुलाकर कहा कि यहूदियों के कब्रिस्तान में जाकर एक कब्र खुदवा और उस पर फूल रखकर उसके आसपास पानी छिड़कवा दे। यहूदी आए और मेरे बारे में दरियाफ्त करे तो कहियो कि मेरी आका तुझसे इतनी नाराज थी कि मर गई, उसे मरे 20 दिन हो चुके हैं। अगर वो कहे कि चल कर उसकी कब्र दिखा तो उसे उसी कब्र के पास ले आइयो और किसी चाल से उसे जिंदा दफन कर दीजिए। कनीज़ ने कहा बसर व चश्म। उसके बाद तमाम फर्श उठा दिया गया और ज़ैनुल मुआसिफ महमल में बैठकर मसरूर के घर चली गई। दोनों खाने पीने में मशगूल हो गए और 3 दिन तक बराबर उनका यही मशगल रहा। यह तो उन लोगों का माजरा हुआ। अब यहूदी का हाल सुनो। जब वो सफर से लौटकर घर पहुंचा तो उसने दरवाजे को खड़खड़ाया। अयूब ने अंदर से पूछा कि दरवाजे पर कौन है। उसने जवाब दिया तेरा आका। अयूब ने आकर दरवाजा खोला। यहूदी ने देखा कि उसके रुखसारों पर आंसू बह रहे हैं। पूछा कि तू क्यों रो रही है और तेरी आका कहाँ है। उसने कहा कि वो तेरे ऊपर इतनी नाराज थी कि मर गई। ये सुनकर उसे सख्त हैरत हुई। वो बिलक बिलक कर रोने लगा और कहा ए अयूब, उसकी कब्र कहाँ है। अयूब उसे लेकर कब्रिस्तान गए और वो कब्र दिखाई जो उसने खुदवाई थी। अब वो और ज्यादा रोने पीटने और वावेला करने लगा और गश खाकर गिर पड़ा। उसी गशी की हालत में अयूब ने उसे खींचकर जिंदा कब्र में डाल दिया। कब्र पाट कर अपने आका के पास गई और उससे सारा माजरा बयान किया। आका ये सुनकर बहुत खुश हुई और दोनों खाने पीने और लहू लाभ में ऐश व ऐशरत से जिंदगी बसर करने लगे। यहाँ तक कि मज़ों को किरकिरा करने वाली और सोबतों को धर्म भरम करने वाली और लड़कों लड़कियों को मारने वाली मौत आ पहुंची। और यूं ये कहानी भी खत्म हुई। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। मिलते हैं किसी ऐसी ही कहानी के साथ। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।